حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، امام جلال الدین سیوطی فرماتے ہیں کہ صبر کی دو قسمیں ہیں، مصیبت کے وقت صبر اچھا ہے، مصیبت کے وقت صبر اچھا ہے، اور اس سے بھی زیادہ اچھا صبر یہ ہے کہ اللہ کے محارم سے صبر کرنا، اللہ نے جن چیزوں کو حرام کر دیا ان سے اپنے نفس کو روکنا۔ رشوت سے دور رہنا، جھوٹ بولنے سے دور رہنا، شراب سے دور رہنا، اور جتنے بھی ایسے کام جن سے منع کیا گیا ان سے رک جانا، یہ اس سے بھی بڑا صبر ہے کہ بجائے اس کے کہ آپ کسی کی دی ہوئی مصیبت کے اوپر صبر کریں، یہ اس سے زیادہ بڑا صبر ہے۔ اسی طرح حضرت علی کرم اللہ تعالی وجہ الکریم سے روایت ہے کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، صبر کی تین قسمیں ہیں، مصیبت پر صبر کرنا، اطاعت پر صبر کرنا، جو اس نے حکم دیا ہے بس اس کو کرتے چلے جاؤ، جو اس نے کہہ دیا ہے بس اسی کو کرنا ہے، طبیعت مانتی ہے تب بھی، نہیں مانتی تب بھی، اور معصیت سے صبر کرنا، گناہوں سے اپنے آپ کو روک لینا، گناہوں سے اپنے آپ کو روک لینا، یہ بھی صبر ہے۔